کلاوتی کھماج تھاٹ کا آڈون یعنی پانچ سوروں کا راگ ہے. اسے کلاوتی کلیان بھی کہتے ہیں. اس میں رکھب اور مدھم ورجت ہیں. وادی پنچم اور سموادی کھرج ہے. گانے کا وقت آدھی رات کا ہے. کلاوتی میں صرف کومل نکھاد استعمال ہوتا ہے اور اسے لگاتے وقت تار کھرج کا کن دے کر جھلایا جاتا ہے. آروہ میں نکھاد کو دربل یعنی کمزور رکھ کر دیوت سے کھرج پر جاتے ہیں. اوروہ میں گندھار سے کھرج کی مینڈ بہت خوبصورت لگتی ہے. اس راگ کا زور اترانگ کے سروں پر رہتا ہے. کلاوتی کو بر صغیر میں رائج کرنے کا سہرا جن تین گائکوں کے سر ہے ان میں ملکہ موسیقی روشن آرا بیگم بھی شامل ہیں. پکڑ گاپا دھانی دھاپا گاپا گاسا اروہ ساگا پادھا نی دھاپا دھاسا اوروہ سا نی دھاپا گاپا دانی دھاپا گاسا. Let's